اللہ کے روح سے سب کا پیرا تفیات سے چلانا جو بھی ہو میں تو زندہ تیرے سنی آنا ہے مدد سے کبھی پیش کر کے سوا کرے وہ خلیل عالم اللہ کی خیر اور مقصد کے لیے ہے اور باپ کی مقصد کے لیے ہے اور سما کا سوا بے دار ہے اور زمانے میں یہ دیکھا جاتا تھا کہ تجھے اسلام کتنا ہے پرہیزگاری کتنی ہے یہ نیک اور صالح کتنی ہے آج یہ دیکھا جاتا ہے کہ گھر والے امیر کتنے ہیں کہ یہ ہیل اور دولت کتنی دیں گے اس لیے کشیدگی آئی اس لیے لڑائی اس لیے ناچاکیاں اس لیے جھگڑے اس لیے پریشانیاں ہیں آیا میاں صاحب نے کبھی صاحب آگے بکڑی عید مبارک ساری لائن بجی ہے سارے مولوی صاحب کی مل سکے زیادہ نو جن اتنے پتا چپے چپے مسجد ہے نہ بہت زیادہ آبادی ہو گئی نہ جزمنٹ ایونیو والی ہے جڑی جی جی جزمنٹ ایونیو پر جو چھوٹی مسجد ہے وہ کول ہے نزدیک مطلب اتنے تقریباً ہر گلی جی مسجد ہے چلو تھی جلو اندر تو میں اچھنا میں ذرا باہر آئی ہوں ادھر ٹیمیں ادھر بھی آ رہی ہیں ہاں جی چھوٹو جناب میں آنا ایک نارا حیدری آ جاؤ ماشاء اللہ ٹیمیں پہنچن لگی ہیں ہیڈ آفس ماکرم نے کہا رہی ان شاء اللہ پہلے ختم اتنے گوانے ہونے سارے اے جی ماں خلیل ریاض عمر صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام آ جاؤ آ جاؤ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਲੋਕ ਆਦਮੀ ਦੇ ਨਿਰਦੇਸ਼ ਨੇ ਪਿਆਰੇ ਨੇ ਖਬਰਾਂ ਉੱਪਰ
ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੂਰ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਤਕਰੀਬਨ 5-10 ਸਾਲ ਨੇ ਅੰਦਰ ਅੰਦਰ ਸਾਰਾ ਫਿਲ ਹੋਇਆ, ਵਰਨਾ ਇਤਨੀਆਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਵਰਾਂ ਨਹੀਂ ਸੁਣਾਉਣੀਆਂ ਇੱਥੇ। ਈਦ ਨੇ ਫਿਰ ਤਾੜੀ ਬਣਾਈ, ਵਜ਼ਨ ਦੇ ਰਿਹਾ ਘਟਾਈ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਤੇ ਚਲੋ ਅੱਲਾ ਖੈਰ ਕਰੇ, ਅੱਲਾ ਨੇ ਸ਼ੁਕਰ ਬਸ ਠੀਕ ਠਾਕ। ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ, ਈਦ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋਵੇ। ਹੋਰ ਭਾਈ ਜਾਨ ਈਦ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋਵੇ। ਹੋਰ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ? ਠੀਕ ਹੋ? ਠਾਕ ਅੱਲਾ ਨੇ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਖੈਰੀਅਤ। ਹੋਰ ਘਰ ਠੀਕ? ਠੀਕ ਠਾਕ। ਹਾਂ ਠੀਕ ਠਾਕ, ਅੱਲਾ ਨੇ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਖੈਰੀਅਤ, ਫਸਟ ਕਲਾਸ। ਉਮਰ ਉਸੇ ਪਾਸੇ ਜਿਹੜੀ 82 ਸੀ
چلو جی قبرستان چ دعا شعا کری کے ہوں گھر والے پاس باقی فیملی رشتے دار ہیں دوست یار کی مل جائے شکاری کھائے ہم ایک تو کھا لے نا قسم سے ایک جا ہی کوئی